बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हर कोई सवाल पूछ रहा था कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान बरतानिया के दौरे पर क्यों गए हैं। बातें ये कही जा रही थी कि बरतानवी बादशाह चार्ल्स की ताजपोशी पर गए हैं, लेकिन हफ्ते भर के लिए क्यों? क्या कोई और इस तरह से कभी गया है? कितने ही सरबराहान मुमलिकत इस तरह से गए हैं? ये सवाल है, मगर ये अहम सवाल है कि एक हफ्ते के लिए क्यों गए हैं। और मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि रोज़ाना इस स्पेशल जहाज़ की सिर्फ पार्किंग का ही जो चार्टर्ड प्लेन है उसका पार्किंग का खर्चा 10 से 12 लाख रोज़ाना का है। तो ये सवाल तो हर कोई पूछ रहा है, तो इसका जवाब सुने क्या है। जुनैद सलीम एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने असल कहानी से पर्दा उठाया है। इसके साथ ही साथ इमरान खान भी ये सवाल पूछ रहे थे और याद दिला रहे थे कि मुल्क के हालात क्या हैं, इस पर बात करेंगे। लेकिन पहले सुनिए कि जुनैद सलीम ने क्या बात बताई है। जुनैद सलीम के बकौल आसिफ अली जरदारी ने गेम डाल दी है और इस गेम की वजह से नवाज शरीफ सख्त नाराज़ हैं शहबाज शरीफ से कि ये हो क्या रहा है, तुम कर क्या रहे हो। तो ये क्लास देने शहबाज शरीफ जो है वो लंदन गए हैं। अब इस वक्त नवाज शरीफ से मुलाकात की खबरें तो आ रही हैं, लेकिन नवाज शरीफ क्यों गुस्से में हैं, आखिर क्या वजह है। कहानी नाजरीन कराम कुछ इस तरह से है कि आप देख रहे हैं कि जरदारी साहब जनूबी पंजाब में बहुत एक्टिव नज़र आ रहे हैं। वैसे तो इस वक्त पूरे पंजाब में एक्टिव हैं, लेकिन जनूबी पंजाब में ख़ास तौर पर एक्टिव हैं। उनको पता है कि पंजाब में उनकी दाल नहीं गलेगी, लेकिन जनूबी पंजाब में वो जाकर लोगों से मिल रहे हैं और ये बता रहे हैं कि अब आगे कहानी बदलने जा रही है। अब सरकारी ताकतें, ताकतवर हल्के जो पीछे बैठे पर्दा नशीन हैं, जो तमाम डोरे हिलाते हैं, वो सारे हमारे साथ हैं। और किनको कह रहे हैं? नून लीग के लोगों को जाकर ये बता रहे हैं। ये जरदारी साहब नून लीग वालों को बता रहे हैं कि अगली बारी हमारी है, नून लीग को छोड़ो, हमारे साथ आओ। जो ताकतवर हल्के हैं उन्होंने अगली हुकूमत के लिए हमें चुन लिया है, इसलिए आप हमारी तरफ आ जाएं। और इसी चक्कर में उन्होंने कोई 4-5 नून लीग के MNAs को तोड़ा है। आप देख रहे होंगे कि जरदारी साहब ने फलां नून लीग की विकटें गिरा दी हैं। अब इस पर नवाज शरीफ बहुत गुस्से में हैं और वो कह रहे हैं कि ये हो क्या रहा है। यानी जरदारी साहब डबल गेम कर रहे हैं और एक जानिब वो हमारे इत्तेहादी हैं, हमारे साथी हैं, मगर साथ ही खंजर भी घोंपते जा रहे हैं, हमारी पार्टी को तोड़ रहे हैं, हमें कमज़ोर किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि नवाज शरीफ ने शिकायत ना की हो, लेकिन अब वो शहबाज शरीफ को समझा रहे हैं कि तुम भी कोई गेम डालो। तो नवाज शरीफ ने पिछले 4 दिनों में कई बार आसिफ जरदारी से रब्ता करके शिकायत की है कि आप ये क्या कर रहे हैं, हमारे लोगों को तोड़ रहे हैं और उनको अपनी जानिब शामिल कर रहे हैं। तो इस पर जरदारी साहब ने नवाज शरीफ को जवाब दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है, लोग हमारी तरफ खुद आ रहे हैं, नून लीग के लोग खुशी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हम क्या करें। तो सोचिए ज़रा। वैसे ये काम तो काफ़ी अरसे से जरदारी साहब ने काम शुरू किया था, लेकिन मजबूरन फिर इनके साथ इत्तेहाद करना पड़ा। आपको याद होगा कि साबिक वफाकी वजीर अब्दुल कादिर बलोच जो नून लीग के थे, वफाकी काबीना में थे, वो आसिफ जरदारी की पार्टी में चले गए। फिर अब बलोचिस्तान के जो साबिक वजीर आला सनाउल्लाह ज़ाहरी हैं, जो नून लीग में थे, वो अब पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। तो ये काम अब तेज़ी से जारी है और साथ में इलेक्शंस की तैयारी हो रही है। अब नून लीग ये चाहती थी कि इलेक्शंस अक्टूबर से आगे चले जाएं। आप देखते हैं कि नून लीग वाले जरदारी साहब को मनाने में कामयाब होते हैं या नहीं, लेकिन अब तक जरदारी साहब किसी सूरत मानने को तैयार नहीं है। उनके लिए इसमें मुश्किलात हैं, उनके लिए टाइम पीरियड मज़ीद डिले करना मुश्किल है, क्योंकि जो उन्होंने डील की हुई है बिलावल को वज़ीर आज़म बनवाने के लिए, उसमें ख़राबी होगी। तो ये कुछ वजूहात हैं जिनकी वजह से शहबाज शरीफ को नवाज शरीफ ने बुलाया। एक तो डांटना था कि मईशत इतनी तबाह कर दी, और दूसरा ये काम भी देखो, मेरे लिए कोई रिलीफ नहीं है, मैं घर नहीं वापस आ रहा, तो मेरी वापसी के लिए कुछ कर नहीं पा रहे, मुझे जेल वगैरह नहीं जाना। तो ये वजूहात हैं जहाँ पर नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को सुनाई हैं। फिर इसके साथ साथ वज़ीर आला जो सिंध है मुराद अली शाह, वो अनाउंस कर चुके हैं कौमी असम्बली के अंदर कि अब बिलावल की बारी है। यानी शहबाज शरीफ की बारी बस 1 साल की थी जो उन्होंने कर ली है, अब बिलावल भुट्टो जरदारी की बारी है। जाहिर है सबके अपने अपने प्लान्स होते हैं, लेकिन आप देखिए कि
وہ زرداری صاحب جو کہتے تھے کہ ہم نے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا، یہ ہمارا وزیر اعظم ہے، رانا ثناء اللہ ہمارے وزیر داخلہ ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اگلا وزیر اعظم جو ہے وہ بلاول بھٹو ہے، اور اس کا مطلب اب یہ ہے کہ ہم آپ کو مزید سپورٹ نہیں کریں گے۔ تو اگلی دفعہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہو جاتے ہیں تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان آ جائیں گے، تو ان کو دوبارہ کولیشن کی ضرورت پڑے گی عمران خان کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ لہٰذا نواز شریف کو یہ دکھ رہا ہے کہ یہ جو اناؤنسمنٹ کیے جا رہے ہیں کہ بلاول اگلا وزیر اعظم ہے، اب مریم کا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا، میں نے تو اپنی نااہلی ختم کروانی تھی ان سے، قانون سازی جو ابھی کی گئی اس کا مقصد بھی یہی تھا۔ تو اب بلاول کو کھڑا کر کے نون لیگ کے لیے انہوں نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک دن قبل لاہور میں وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن آئے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے لاہور کو پیپلز پارٹی کا گڑھ بنانا ہے۔ نون لیگ کہتی ہے کہ یہ ہمارا گڑھ ہے، تو پیپلز پارٹی اب کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارا گڑھ بنے گا۔ تو یہ ساری گیم جو ہے اس وقت ہو رہی ہے۔ اب اس صورتحال میں جب نواز شریف نہ پاکستان آ پا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ گیمز بھی دیکھ رہے ہیں، تو ان کا دل تو خون کے آنسو رو رہا ہے کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ابھی بھی میں خبر دیکھ رہا تھا کہ امیر مقام جو ابھی نواز شریف سے مل کر کچھ دن پہلے آئے ہیں اور ایک ہوٹل میں بڑا زبردست انہوں نے کھانا کھایا اور وہاں کی تصاویر بھی شیئر کی، ان کے خلاف بھی ایک قرارداد منظور کر لی گئی ہے کہ ان کو ہٹایا جائے خیبر پختونخوا کی صدارت سے۔ تو یہ نون لیگ کا حال ہو چکا ہے اور انہیں صاف دکھ رہا ہے کہ انہیں مار پڑنے والی ہے۔ آصف زرداری نے بڑی چالاکی سے شہباز شریف کو 1 سال کے لیے وزیر اعظم بنایا، ساری گالیاں انہیں پڑی۔ وزارت خزانہ کی صورتحال یہ ہے کہ ابھی تک آئی ایم ایف سے ان کی ڈیل فائنلائز نہیں ہو پائی، اس میں بھی یہ جھوٹ پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہم نے تمام شرائط پوری کر دی ہیں۔ اب تو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ بجٹ بھی ہمیں دکھائیں، اور پیسے ارینج کرنے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 1 ارب روپیہ ابھی رہتا ہے یو اے ای اور سعودی عرب سے، ان کو وعدے کے مطابق پیسے نہیں ملے۔ تو یہ ان کا حال ہے۔ پھر عمران خان نے جو قوم سے خطاب کیا اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو اکتوبر میں بھی الیکشنز نہیں کروانا چاہ رہے، اور یہ پنجاب اور کے پی اسمبلیاں ایسے ہی چلانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے اپنے لوگ لگائے ہوئے ہیں، تو اب پہلے تو یہ اکتوبر سے آگے اس کو لے کر جانا چاہ رہے تھے الیکشنز کو، نون لیگ کی یہ خواہش تھی، مگر زرداری صاحب حامد میر کے شو میں یہ واضح بات کر چکے ہیں انٹرویو دیتے ہوئے کہ اکتوبر سے آگے الیکشنز کسی صورت نہیں جائیں گے۔ یہ بے وقوفی کی بات ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ اس سے جو بلاول ہیں اس کی باری خطرے میں پڑ جائے گی، اور انہیں پتہ ہے کہ سندھ میں ہم کمفرٹیبل ہیں، پنجاب اور دیگر صوبوں میں نون لیگ کے بندے توڑنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، تو ہم ایک ریزنیبل سیٹیں لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ اس وقت نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان کی جو صورتحال ہے۔ دوسری جانب عمران خان نے شہباز شریف اور بلاول بھٹو دونوں کو بیرون ملک دوروں پر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ عمران خان نے انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کی جانب سے سفارتی آداب کی خلاف ورزی پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ میں انڈیا کے وزیر خارجہ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میں کوئی تہذیب نہیں ہے، ایک مہمان کو بلا کر ایسے ذلیل کرنا یہ انڈیا کے خلاف گیا ہے۔ میں انڈیا کا تکبر دیکھ رہا ہوں، لیکن یاد رکھیں یہ خدا کا قانون ہے کہ طاقتور ہمیشہ طاقتور نہیں رہتے اور کمزور ہمیشہ کمزور نہیں رہتے۔ پھر عمران خان نے یہ کہا کہ میں پوچھتا ہوں کہ وہ برطانیہ میں کیا کر رہا ہے، کیا آپ کے پاس اس کے لیے وقت ہے؟ کیا آپ نہیں جانتے کہ 2 روز قبل پارا چنار میں 6 فوجیوں کو شہید اور 7 اساتذہ کو گولی ماری گئی ہے؟ مہنگائی تاریخی سطح پر ہے، ایسے حالات میں آپ ملک چھوڑ کر وہاں برطانیہ کیسے جا سکتے ہیں؟ پھر عمران خان نے اپنا مطالبہ دہراتے ہوئے کہا کہ پاکستان اٹھے گا اور تحریک انصاف قانون کی حکمرانی قائم کرے گی اور ایک عظیم ملک بنائے گی، لیکن اس سے پہلے انتخابات کی ضرورت ہے۔ عمران خان نے کہا کہ قوم کے آگے بڑھنے کا وقت آ گیا ہے، اور یہ کہ اپنی جان کو لاحق خطرات کے باوجود وہ سڑکوں پر نکل رہے ہیں۔ تو یہ عمران خان کی جانب سے ایک ریلی چیف جسٹس آف پاکستان کی حمایت میں نکالی گئی تھی، جس میں عمران خان نے شہباز شریف اور بلاول بھٹو دونوں کو آڑے ہاتھوں لیا۔ تو اس وقت جو گیم چل رہی ہے اس میں آصف علی زرداری ایک اچھے پلیئر کی طرح نون لیگ کے پیادوں کو برے طریقے سے پیٹ رہے ہیں، اور یہ دکھ رہا ہے کہ اگر الیکشنز جلد ہو جاتے ہیں اور جو ہے وہ اکتوبر سے پہلے ہو جاتے ہیں تو یقیناً نون لیگ کا کباڑہ جو ہے اس میں
پی ٹی آئی کے بعد دوسرے نمبر پر جو تباہی پھیرے گی وہ پیپلز پارٹی ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔